याद माजी में खुश आमदीद उमेरा अहमद की किताब हम कहाँ के सच्चे थे किस्त 2। दादी अम्मा पहले इसकी वजह से बहुत परेशान रहती हैं, लेकिन अब वो जो काम कर रही है ना, उसका अगर उन्हें पता चल गया तो घर में तो तूफान ही आ जाएगा। मैं तुम्हें बताना तो नहीं चाह रही थी, लेकिन सिर्फ इसलिए बता रही हूँ कि तुम दोनों की अच्छी खासी दोस्ती हुआ करती थी, तो शायद तुम ही उसे कुछ समझा सको। और उसके लहजे में तशवीश थी। क्या कर रही है वो? मैंने परेशान होकर पूछा और उसने नजरें चुराते हुए कहा, आजकल यूनिवर्सिटी में ना उसका एक अफेयर बहुत मशहूर है। पिछले काफी अरसे से तो वो कई लड़कों के साथ ही फिरती रही है, लेकिन अब काफी अरसे से वो एक लड़के के साथ रहती है। वो दोनों सारा दिन क्लासेस अटेंड करने के बजाय ना यूनिवर्सिटी के लॉन में बैठे रहते हैं या फिर होटलिंग करते रहते हैं। उस लड़के की शोहरत भी कुछ अच्छी नहीं है, लेकिन महरीन को पता नहीं उसमें क्या नजर आता है। उसकी वजह से ना मुझे भी बहुत परेशानी और शर्मिंदगी का सामना करना पड़ता है, क्योंकि आखिर को वो भी तो मेरी कजन ही है ना। और यूनिवर्सिटी में ये सब जानते हैं इस बात को। और मैंने ये अभी तक बात जो है ना दादी से छुपाई है, हालांकि वो मुझे कहती रहती हैं कि मैं महरीन के बारे में सब कुछ उन्हें बताती रहूं, लेकिन मुझे अच्छा नहीं लगता कि मैं उसकी जासूसी करती फिरूं। इसलिए मैंने दादी के सामने तो सब अच्छा है का ढोंग रचाए रखती हूं, लेकिन दर हकीकत मैं बहुत परेशान हूं। जल्द या देर से ये बात घर तक तो पहुंच जाएगी ना, और फिर वहां एक हंगामा बर्पा हो जाएगा यार। और मुझे महरीन की फिक्र है, मुझे उसकी परवाह है, लेकिन वो ये बात मानती ही नहीं है। प्लीज तुम एक बार उससे सिलसिले में बात जरूर करो, उसने मुझसे मिन्नत भरे अंदाज में कहा था। लेकिन मशल मैं उससे कहूंगा क्या? और तुम जानती हो कि जो हमारी थोड़ी बहुत दोस्ती भी थी वो अब नहीं है, और अब तो वो मुझसे भी ज्यादा बात नहीं करती। मैंने अपनी पोजीशन वाज़ेह की थी। फिर भी असवद तुम उससे बात तो करो। लेकिन मशल तुम खुद उससे बात क्यों नहीं करती? असवद वो कभी भी मेरी बात पर अमल नहीं करेगी, वो तो मुझे अपना दुश्मन समझती है। अच्छा तो ठीक है ना, फिर भी तुम्हें इसके बारे में फिक्रमंद होने की जरूरत नहीं है। जो आदमी गलती करे उसे ठोकर लगनी चाहिए। अगर उसे खुद अपनी इज्जत की परवाह नहीं है तो तुम या मैं उसे क्या समझाएं अब? और मैंने फैसला कुन अंदाज में कहा था, लेकिन वो मेरी बात पर बिगड़ गई थी और कहने लगी, यानी तुम्हारा मतलब है कि हम उसे कुएं में गिरने दें? कम से कम मैं तो ऐसा नहीं होने दूंगी। और मुझे ना तुमसे बहुत मायूसी हुई है हसवत। मेरा ख्याल था कि तुम इतनी खुदगर्जी नहीं दिखाओगे, और वो भी महरीन के मामले में। अच्छा ठीक है, मैं इससे बात करूंगा। मैंने एकदम हथियार डाल दिए थे। वो महरीन के लिए परेशान थी और ये परेशानी मुझे अच्छी लगी थी। हर लोग कहते हैं कि अब दुनिया में अच्छे लोग नहीं होते। मैंने खाना शुरू करते हुए सोचा था। इसके बाद अगले चंद दिन मैं वापस जाने की तैयारियों में मसरूफ रहा और महरीन से नहीं मिल सका। जिस रात मुझे लंदन वापस जाना था, उस रात मैं मशल के घर गया था, और मशल से मैं एक दिन पहले ही मिल चुका था, क्योंकि उसे अपनी खाला की बेटी की शादी में शिरकत के लिए कोयटा जाना था। और नानी अम्मा से मिलने के बाद मैंने उनसे महरीन के बारे में दरियाफ्त किया, तो उन्होंने कहा कि अपने कमरे में ही होगी, और उसका कौन सा ठिकाना है भला। चलें फिर मैं जरा उससे मिल आता हूं। हाँ जाओ मिल आओ। और इसके बाद मैं ऊपर की मंजिल पर चला आया और आहिस्ता से मैंने उसके दरवाजे पर दस्तक दी थी। चंद लम्हों तक तो खामोश रही, और फिर उसने दरवाजा खोल दिया, और मुझे देखकर वो हैरान रह गई थी।
सफेद शलवार कुर्ते में दुपट्टे से बेनियाज वो कोहनियों तक आस्तीने चढ़ाए हुए खिलाफे मामूल बहुत अच्छी लगी थी मुझे। आए आप। अपनी हैरत पर काबू पाते हुए उसने मुझे अंदर आने का रास्ता दिया और मैं अंदर चला गया। सादा सा बेतरतीब कमरा उसकी अपनी शख्सियत का अक्कास था। कमरे में कारपेट बिछा हुआ था और उस पर कुशन रखे हुए थे और साइड की दीवार में लगे हुए रैक्स किताबों से भरे हुए थे। कारपेट के ऊपर कोने में कुछ किताबें पड़ी हुई थीं और कुछ कागजात और फाइलें भी थीं और कमरे के वस्त में रखी हुई तपाई पर चाय का एक भरा हुआ मग पड़ा हुआ था। दीवारें छोटी बड़ी पेंटिंग से सजी हुई थीं और दीवार के पास रखे हुए स्टीरियो में बहुत मधुर आवाज में कोई इंग्लिश सॉन्ग बज रहा था। मैंने कमरे का तफसीली जायजा लिया था और वो इतनी देर में कुशन्स पर पड़ा हुआ दुपट्टा उठा चुकी थी। और मैंने उससे कहा कि अच्छा है तुम्हारा कमरा, काफी अरसे बाद देखा है ना मैंने। लेकिन उसने मेरे तबसरे पर किसी रद्द-ए-अमल का इजहार ही नहीं किया था। क्या बैठने के लिए भी नहीं कहोगी? जी बैठे हैं आप। उसने कुशन उठाकर मेरी तरफ बढ़ा दिया। मैं आज वापस जा रहा हूं तो सोचा कि तुमसे भी मिलता चलूं। कारपेट पर बैठते हुए मैंने कहा। मैं जानता था कि वो हैरान होगी क्योंकि पहले कभी मैं उसे खुदा हाफिज कहने नहीं आया था। मैंने उसे देखा था और बहुत ही अचानक हम दोनों की नजर मिली थी और बहुत अजीब सा एहसास हुआ था। उसकी नजर बहुत अंदर तक उतर जाने वाली थी। ऐसी आंखों को आप आसानी से नजरअंदाज नहीं कर सकते। और फिर मैंने दोबारा उसकी तरफ नहीं देखा। मैं जानता था कि वो मुझे देख रही है और मैं उससे नजर नहीं मिला सकता था। और फिर मैंने बात करने की कोशिश की और मैंने उससे कहा कि क्या मसरूफियात हैं तुम्हारी। और जवाबन उसने भी बड़े टू द पॉइंट कहा कि क्या ये बेहतर नहीं है कि आप जो बात करने आए हैं वही करें। और उसका कयास गजब का था। तुम जानती हो कि मैं क्या बात करने आया हूं? मैंने उससे पूछा। मुझे गैब का इल्म नहीं आता, उसने बेतासुर अंदाज में कहा और मैंने एक गहरी सांस ली और मैंने माहौल को कुछ खुशगवार करते हुए कहा कि महरीन, हम कभी अच्छे दोस्त हुआ करते थे और मैं अब भी तुम्हें अच्छा दोस्त ही समझता हूं, इसलिए तुम्हें एक नसीहत कर रहा हूं। देखो, ऐसा कोई काम मत करो जिससे तुम्हारी इज्जत पर हर्फ आए। तुम बहुत अच्छी और मैं चाहता हूं कि सब तुम्हें अच्छा ही समझें। और फिर महरीन बोली और उसने कहा, मैं जानती हूं कि मैं अच्छी हूं और मुझे अपनी अच्छाई साबित करने के लिए आपके या किसी और के सर्टिफिकेट की जरूरत नहीं है और मैं ऐसा कोई भी काम नहीं कर रही जिससे मेरी इज्जत पर हर्फ आए। और उसका अंदाज बहुत पुरसुकून था। अच्छा, और ये जो तुम फजूल लड़कों से दोस्ती किए हुए हो वो क्या है? क्या इससे तुम्हें कोई फर्क नहीं पड़ता? मैंने बिलाखिर दो टोक बात करने का फैसला कर लिया था, लेकिन उसके इत्मीनान में रत्ती बराबर भी कमी नहीं आई थी और वो मुझे खामोशी से देखती रही और फिर बोली, हर इंसान को हक है कि वो दूसरों के बारे में राय दे। जरूरी नहीं है जो आपको फजूल लगे वो मुझे भी लगे। और मुझे लोगों की काफी पहचान है। मैं इतनी मैच्योर हो चुकी हूं कि ये तय कर लूं कि कौन अच्छा है और कौन बुरा।
لیکن مہرین، لڑکوں سے دوستی کیا ضروری ہے؟ اچھا، اگر لڑکوں سے دوستی ضروری نہیں ہے تو پھر آپ سے بھی تو نہیں ہونی چاہیے نا؟ اور اس کی اس بات پہ میں لاجواب ہو گیا تھا۔ دیکھو، اگر اس قسم کی کوئی خبر گھر پہنچ گئی تو تمہیں اس سے بہت نقصان ہو سکتا ہے۔ میں نے اسے دھمکایا تھا اور پہلی دفعہ اس کے چہرے کے تاثرات بدلے تھے۔ خبردار کرنے کے لیے شکریہ، لیکن اسود علی، آپ میرے گارڈین ہیں اور نہ ہی گاڈ فادر، اور نہ ہی میں نے آپ سے کوئی مشورہ مانگا ہے، اس لیے آپ یہ مشورے اپنے پاس سے رکھیں، اور آپ ملنے کے لیے آئے اس کے لیے آپ کا شکریہ۔ یعنی وہ صاف الفاظ میں مجھے جانے کے لیے کہہ رہی تھی، اور میں کھڑا ہو گیا کیونکہ اس سے زیادہ انسلٹ میں برداشت نہیں کر سکتا تھا، اور پھر کچھ بھی کہے بغیر میں کمرے سے باہر نکل آیا۔ اس رات پاکستان سے لندن کی فلائٹ میں میں مہرین کے بارے میں ہی سوچتا رہا تھا۔ جن لوگوں کو خود اپنی پرواہ نہیں ہوتی، کوئی دوسرا ان کے لیے کیا کر سکتا ہے بھلا؟ یہی غلطی اس کے باپ نے کی تھی، اور یہی غلطی اب وہ کر رہی تھی۔ اچھا ہوا کہ خالہ نے اس کے لیے اپنی زندگی برباد نہیں کی تھی۔ سونے کے لیے آنکھیں بند کرتے ہوئے میں نے یہی سوچا تھا، اور مشعل کو خط کے ذریعے اس سے ہونے والی بات چیت سے میں نے آگاہ کر دیا تھا، لیکن اسے بھی مجھ سے شکایت تھی۔ اسے لگتا تھا کہ میں نے اسے دل سے سمجھانے کی کوشش نہیں کی، اور وہ مہرین کے بارے میں بہت پریشان تھی۔ اس کا ہر خط مہرین کے کسی نئے کارنامے کا تذکرہ ضرور لیے ہوتا تھا۔ فی الحال گھر والوں تک مہرین کی کوئی بات نہیں پہنچی تھی، لیکن اب میں نے اسے کہہ دیا تھا کہ وہ اپنے ابو کو مہرین کے بارے میں بتا دے، اس سے پہلے کہ پانی سر سے گزر جائے۔ لیکن اس کا جوابی خط جھڑکیوں سے بھرا ہوا تھا۔ اس نے لکھا تھا کہ مجھے ایسا مشورہ دیتے ہوئے تمہیں شرم آنی چاہیے، تم مہرین کی زندگی تباہ کرنا چاہتے ہو؟ تم مرد عورت کی کوئی غلطی چھپا کہاں سکتے ہو؟ تم چاہتے ہو کہ میں اپنے ہاتھوں سے اس کے منہ پر سیاہی مل دوں؟ خط میں اور بھی بہت کچھ تھا، لیکن مجھے اپنے مشورے پر کوئی شرمندگی نہیں ہوئی تھی۔ مشعل شاید جذباتی ہو کر سوچ رہی تھی، اور میں حقیقت پسند تھا، سو میں نے امی کو فون کر کے پوری صورتحال بتا دی، لیکن وہ تو اس بات پر یقین کرنے کو تیار ہی نہیں تھی۔ کہنے لگی کہ تمہیں اور مشعل کو کوئی غلط فہمی ہوئی ہے، مہرین ایسی ہو ہی نہیں سکتی۔ ان کی ایک ہی رٹ تھی، اور میں نے انہیں قائل کرنے کی بہت کوشش کی، لیکن ناکام ہو کر موضوع ہی بدل دیا۔ ٹھیک ہے، مجھے کیا، میں کیوں اپنا وقت اور دماغ ضائع کروں؟ جب نتیجہ ان کے سامنے آئے گا نا تو خود ہی انہیں پتہ چل جائے گا کہ غلط فہمی کس کو تھی۔ میں نے یہی سوچ کے بات ختم کر دی، اور پھر 4 ماہ بعد اچانک میری پوسٹنگ پاکستان ہو گئی۔ یہ بات خلاف توقع تھی، لیکن بہرحال میرے لیے خوشی کا باعث تھی کہ اتنی جلدی مجھے پاکستان ٹرانسفر کیا جا رہا تھا۔ میں کراچی آ گیا تھا کیونکہ مجھے کمپنی کے ہیڈ آفس میں کام کرنا تھا، اور میں نے اپنے آفس کا چارج لے لیا تھا اور اپنے آپ کو کام میں الجھانا بھی شروع کر دیا تھا۔ وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ میں نے اپنے عہدے کی ذمہ داریاں سنبھال لی تھیں۔ لندن کی نسبت پاکستان میں کام کا پریشر بہت زیادہ تھا، مجھے یہاں زیادہ کام کرنا پڑتا تھا اور رات گئے تک، لیکن میں پھر بھی امی اور مشعل سے تقریباً روز ہی بات کر لیا کرتا تھا، اور یہ تو جیسے میری روٹین میں شامل ہی ہو گیا تھا۔ اور پھر میں ہر ویکنڈ پر لاہور کا ایک چکر ضرور لگا لیا کرتا تھا۔ ابھی تک میرا قیام ایک ہوٹل میں تھا، اور کمپنی کی طرف سے مجھے ابھی باقاعدہ رہائش گاہ نہیں ملی تھی۔ میرا ارادہ تھا کہ رہائش گاہ ملتے ہی میں امی کو بھی اپنے ساتھ کراچی لے آؤں گا، ان کی تنہائی بھی دور ہو جائے گی، اور امی نے بھی کراچی شفٹ ہونے کی تیاریاں شروع کر دی تھیں۔
ایک شام جب میں نے امی کو فون کیا تو رسمی اور معمول کی بات چیت کے بعد انہوں نے مجھ سے کہا، اسود مجھے آج تم سے بہت ہی اہم اور ضروری بات کرنی ہے، اس لیے تم میری بات غور سے سننا۔ امی، میں آپ کی کب بات غور سے نہیں سنتا ہوں، آپ اس معاملے میں فکر نہ کریں اور بات کریں۔ مجھے تب تک اندازہ نہیں تھا کہ وہ مجھ سے کیا بات کرنا چاہتی ہیں، لیکن پھر ان کے اگلے جملے نے تو مجھے ہکا بکا کر دیا تھا۔ انہوں نے کہا کہ میں امی سے تمہارے لیے مہرین کا رشتہ مانگنے والی ہوں۔ امی، یہ آپ کیا کہہ رہی ہیں؟ میرے سر پر تو جیسے قیامت ہی ٹوٹ پڑی تھی۔ میں ٹھیک کہہ رہی ہوں، شروع سے ہی میرا ارادہ تھا کہ میں مہرین کو اپنی بہو بناؤں گی، لیکن میں چاہتی تھی کہ تم کسی قابل ہو جاؤ تو ہی میں ایسا کچھ کروں، اور اب تم اس قابل ہو گئے ہو اور مہرین کی تعلیم بھی مکمل ہونے والی ہے۔ لیکن امی، میں اسے قطعاً پسند نہیں کرتا اور نہ ہی میں نے کبھی اس کے بارے میں ایسا کچھ سوچا ہے۔ وہ میرے لیے ایک کزن ہے اور بس، میری بیوی کے معیار پہ وہ پورا نہیں اترتی۔ امی، میں نے صاف اور سیدھے لفظوں میں اپنی ناپسندیدگی کا اظہار کر دیا، اور کچھ دیر تک تو دوسری طرف خاموشی چھائی رہی، اور پھر امی نے کہا، لیکن بچپن میں تو تمہاری بڑی دوستی ہوتی تھی نا اس سے؟ ارے بچپن کی بات بچپن میں ہی ختم ہو گئی امی، اب ہمارے درمیان اس قسم کا کوئی تعلق نہیں ہے۔ لیکن بیٹا، اس میں آخر خرابی کیا ہے؟ آپ مجھے یہ بتائیں کہ اس میں اچھائی ہی کیا ہے امی؟ مجھے بطور بیوی ایسی لڑکی چاہیے جو صاف کو اور مضبوط کردار کی مالک ہو، جو کھلے دل اور اعلیٰ ظرف کی مالک ہو، جو سمجھدار ہو، جس کے ساتھ میری اچھی انڈرسٹینڈنگ ہو۔ اور معاف کیجیے گا، آپ کی بھانجی میں ان میں سے ایک بھی کوالٹی نہیں ہے۔ مجھے یہ بات کہتے ہوئے بہت افسوس ہو رہا ہے، لیکن یہ سچ ہے کہ وہ ایک برے کردار کی لڑکی ہے، جس کی نہ خاندان میں عزت ہے اور نہ ہی خاندان کے باہر، اور آپ پتہ نہیں کس جرم کی سزا کے طور پر اسے میرے سر پر تھوپنا چاہ رہی ہیں۔ اور امی نے میری بات سننے کے بعد کہا، تو یہ تم اس کے بارے میں کچھ نہیں جانتے اسود، تمہیں بہت سی غلط فہمیاں ہیں اس کے بارے میں، تمہیں تو پتہ ہی نہیں ہے کہ اس کے لیے کیسے کیسے رشتے آ رہے ہیں۔ ارے تم تو ان کے سامنے کچھ بھی نہیں ہو، یہ تو میں ہوں جو ضد کر رہی ہوں کہ اس کی شادی تم سے ہو اور وہ میرے گھر آئے، ورنہ امی تو اس کا رشتہ طے کرنے ہی والی ہیں۔ اور مجھے امی کی غلط بیانی پر ہنسی آئی تھی۔ وہ اگر یہ جانتی ہوتی کہ نانی امی مہرین کے لیے رشتوں کی کامیابی کا رونا میرے آگے رو چکی ہیں تو وہ شاید کبھی بھی جھوٹ نہ بولتی۔ ہاں تو ٹھیک ہے نا، اگر اس کے لیے اچھے رشتے آتے ہیں تو مسئلہ ہی کیا ہے؟ آپ نانی امی کو کہیں نا کہ وہ کوئی بھی اچھا رشتہ اس کے لیے منتخب کر لیں، لیکن دیکھیں میرا پیچھا چھوڑ دیں، میں نے اس سے شادی نہیں کرنی اور مجھے اپنی مرضی سے شادی کرنی ہے۔ اچھا تو ٹھیک ہے، پھر جہاں تمہارا دل چاہے شادی کر لو، لیکن میرا تمہارا رشتہ آج سے ختم سمجھو۔ اور انہوں نے یہ کہہ کر فون بند کر دیا۔ میں ان کی اس حرکت پر حیران ہو گیا تھا اور میں سوچ بھی نہیں سکتا تھا کہ وہ اس رشتے کو اتنا سنجیدگی سے لے رہی ہیں۔ مجھے مہرین پر بے تحاشا غصہ آیا تھا۔ پھر میں نے بار بار امی کو فون کیا، ہر دفعہ بیل بجتی رہی لیکن کسی نے فون اٹھایا نہیں، اور شاید وہ بھی جانتی تھی کہ میں ہی دوبارہ فون کر رہا ہوں۔ 20-25 بار رنگ کرنے کے بعد میں نے تنگ آ کر فون بند کر دیا۔ وہ جانتی تھی کہ میں انہیں رنگ کر رہا ہوں، اسی لیے وہ فون اٹھا ہی نہیں رہی تھی۔ یہ تو سیدھی ایموشنل بلیک میلنگ تھی نا۔
اور پھر میں نے کچھ ہی دیر بعد مشل کو فون کیا اور اسے ساری بات بتا دی۔ وہ سارا قصہ سن کر تو سکتے میں ہی آ گئی تھی۔ چند منٹ خاموش رہنے کے بعد ایک دم اس نے پھوٹ پھوٹ کر رونا شروع کر دیا۔ میں نے اس سے کہا، مشل دیکھو تم پریشان مت ہو، کچھ نہیں ہوگا اور میں امی کو راضی کر لوں گا، لیکن پلیز تم تو رونا بند کر دو۔ اور میں بے حد پریشان ہو گیا تھا۔ یہ پہلا موقع تھا کہ وہ اس طرح میرے سامنے روئی تھی۔ پلیز اسود کچھ کرو، میں تمہارے بغیر زندہ نہیں رہ سکتی اور میں مر جاؤں گی، خدا کے لیے کچھ کرو۔ وہ بلکتے ہوئے کہہ رہی تھی اور میرا دل تو کٹ رہا تھا۔ پہلی دفعہ وہ اظہار محبت کر رہی تھی اور وہ بھی کس انداز میں۔ ارے مشل، کیا تمہیں مجھ پہ بھروسہ نہیں ہے؟ میں کہہ رہا ہوں نا کہ تم فکر نہ کرو، میں کوئی دودھ پیتا بچہ تو نہیں ہوں، اور انہیں میری خواہش کا احترام کرنا پڑے گا۔ اور اگر وہ رضامند نہ بھی ہوئی تو بھی میں اپنی زندگی کے فیصلے خود ہی کر لوں گا۔ میں نے اسے تسلی دینے کی کوشش کی تھی۔ وہ کہنے لگی، میں مہرین کو سب کچھ دے سکتی ہوں، سب کچھ، لیکن تمہیں نہیں۔ یہ واحد چیز ہے جس سے میں کسی صورت دستبردار نہیں ہو سکتی۔ تم میرے اور میرے ہی رہو گے، اور میں ٹھیک کہہ رہی ہوں نا؟ بولو نا، تم سن رہے ہو نا؟ وہ بےتاب تھی اور میری کوئی بھی تسلی سے پرسکون نہیں کر رہی تھی، اور پھر بھی میں بہت دیر تک اسے دلاسا دیتا رہا۔ اور پھر جب وہ کچھ نارمل ہوئی تو میں نے فون بند کر دیا۔ مجھے امی پر بے تحاشا غصہ آ رہا تھا۔ وہ پتہ نہیں میرے کس گناہ کی سزا مجھے دینا چاہ رہی تھی، اور میں پوری رات غصے سے کھولتا جاگتا رہا۔ اگلی صبح آفس سے چھٹی منظور کروانے کے بعد میں شام کی فلائٹ سے لاہور پہنچ گیا۔ امی نے بڑی سرد مہری سے میرا استقبال کیا تھا۔ انہیں معلوم تھا کہ میں آج ضرور آؤں گا، اور ایسی قیامت کسی کے سر پر توڑی جائے تو وہ کہاں ایک جگہ ٹک کر رہ سکتا ہے۔ میں نے آتے ہی امی سے بحث میں الجھ گیا تھا، لیکن وہ اپنی بات پر قائم تھی اور قول سے پھرنے والا تو میں بھی نہیں تھا۔ مجھے وہ سمجھانے لگی کہ اسود دیکھو، مہرین نے بہت مشکلات دیکھی ہیں، اگر وہ کہیں اور بیاہ کر جائے گی تو پتہ نہیں اس کا نصیب کیسا ہوگا، لیکن اپنے گھر بیاہ کر لاتے ہوئے مجھے یہ تسلی ہوگی کہ وہ سکھی رہے گی۔ انہوں نے مجھ سے کہا تھا، امی اس نے اگر مشکلات دیکھی ہیں تو اپنے باپ کی وجہ سے، نہ اس کا باپ ایسے کارنامے کرتا، نہ اس کے اعمال اس کی بیٹی کے سامنے آتے، اور نہ آپ مجھے کسی گناہ کی سزا دے رہی ہوتی۔ میں نے کوئی دارالامان تو نہیں کھولا کہ دوسروں کے سکھ کے لیے اپنی زندگی برباد کر دوں۔ ویسے بھی وہ اپنے باپ ہی کی طرح ہیں، خود غرض اور بے حس، اس لیے آپ لوگ نہ اس کے بارے میں فکر مند نہ ہو۔ ایسے لوگ اپنی پرواہ کرنا خوب جانتے ہیں، اور یہ بات میں آپ کو صاف صاف بتا دوں کہ اگر میرے ساتھ اس کی شادی ہو بھی گئی تو جان لیجیے گا کہ مجھ سے اس کو کوئی خوشی نہیں ملے گی، یہ بات تو طے ہے۔ ہاں، ہو سکتا ہے کہ کہیں اور شادی کر کے وہ خوشحال زندگی گزارے، لیکن میرے ساتھ شادی کر کے وہ بھی پچھتائے گی، اور آپ بھی، کیونکہ وہ مجھے قطعاً پسند نہیں ہے۔ صحیح، تو پھر تمہیں کون پسند ہے؟ مجھے مشل پسند ہے، اور آپ میرے لیے اس کا رشتہ مانگیں، مہرین کا نہیں۔ اور امی تو میری بات پر حیران رہ گئی تھی اور کہنے لگی، مشل؟ وہ زیر لب بڑبڑائی تھی، اور پھر انہوں نے کہا تھا، مشل اچھی ہے لیکن مہرین اس سے، اور میں نے بات کاٹ دی۔ امی، میرے سامنے آپ مہرین کا نام بھی نہ لیں،
जब भी आप उसका जिक्र करती हैं ना, उससे मेरी नफरत और बढ़ जाती है। तुम उसके बारे में गलत सोचते हो अस्वद, वो वैसी नहीं है जैसे तुम समझते हो। अम्मी मैं उसे कुछ समझता ही नहीं और मुझे उसमें कोई दिलचस्पी है ही नहीं। वो कैसी है कैसी नहीं, मुझे बस उससे शादी नहीं करनी और बस। ठीक है, अगर तुम्हें उससे शादी नहीं करनी तो जो चाहे करो, जिससे चाहो शादी करो, और मुझे भी कोई दिलचस्पी नहीं है इसमें, उन्होंने खफकी से कहा था। अम्मी आप समझती क्यों नहीं है, महरीन एक बहुत ही मक्कार और चालबाज लड़की है। आप उसे बहू बनाकर पछताएंगी। तुम्हारा ना दिमाग खराब है जो तुम उसके बारे में इस तरह से कह रहे हो। अम्मी आप समझती क्यों नहीं है, जो लड़की मुझे पसंद ही नहीं है मैं उससे शादी कैसे कर सकता हूं। अरे जिसके साथ एक दिन गुजारना मुझे मुश्किल लगता है, उसके साथ सारी जिंदगी कैसे गुजार सकता हूं मैं। मैंने बेचारगी से कहा था। हाँ तो तुम्हें कोई मजबूर भी नहीं कर रहा बेटा, जहां चाहे शादी करना और जब चाहे कर लेना, मेरी तरफ से तुम्हें इजाजत है। अम्मी देखे, मशल भी तो आपकी भतीजी है ना, वो हर लिहाज से महरीन से बेहतर है। तो फिर आप इस कदर जिद क्यों कर रही हैं? और मैं कोई ऐसी बात तो नहीं कर रहा ना जो नामुनासिब हो। बहरहाल ये तो तय है कि मैं उससे शादी नहीं करूंगा, और चाहे आप नाराज ही क्यों ना हो। और अगर आपकी ये नाराजगी ज्यादा देर तक रही ना तो मैं वापस लंदन चला जाऊंगा और वहीं शादी कर लूंगा, और फिर दोबारा आपको कभी अपनी शक्ल भी नहीं दिखाऊंगा। मैंने उन्हें धमकी दी थी और फिर मैं उठकर अपने कमरे में आ गया था। मुझे अम्मी की नाराजगी की ज्यादा परवाह नहीं थी। इस मरहले पर मैं उनकी परवाह करके अपनी जिंदगी खराब तो नहीं करना चाहता था ना। और मुझे मशल की फिक्र थी, पता नहीं वो किस कदर परेशान होगी। मैंने उसे रिंग किया और अपनी आमद और अम्मी के साथ गुफ्तगू के बारे में बताया तो वो वाकई बहुत परेशान थी। अस्वद अब क्या होगा? कुछ नहीं होगा, वो कुछ देर नाराज रहेंगी और फिर मान जाएंगी। उनके कौन से 2-4 बेटे हैं, केक को खफा कर दें तो भी उन्हें कोई फर्क नहीं पड़ेगा। बस तुम परेशान ना हो और मुझ पे भरोसा रखो। मैंने उसे तसल्ली दी और फिर काफी देर तक हम दोनों बातें करते रहे। और फिर अगली दोपहर को मैं अम्मी को खुदा हाफिज कहे बगैर ही वापस कराची आ गया था। मुझे उम्मीद थी कि अम्मी की नाराजगी ज्यादा देर नहीं चलेगी, और अब मैं उनसे नाराज रहना चाहता था कि उन्हें अपने गलत रवैये का एहसास हो। उस दिन मैंने अम्मी को फोन नहीं किया था और ना ही उससे अगले दिन। अलबत्ता मैं मशल को फोन करता रहा था और वो भी अब पहले की तरह फिक्रमंद नहीं थी। अलबत्ता वो इस बात पे शर्मिंदा और पशेमान जरूर थी कि मैंने उसकी वजह से अपनी अम्मी को नाराज किया है। और फिर तीसरे दिन मैं सुबह ऑफिस जाने की तैयारी कर ही रहा था कि जब कराची से मामू की कॉल आई और उन्होंने मुझे बताया कि अम्मी को हार्ट अटैक हुआ था और वो हॉस्पिटल में थी। और मुझे लगा जैसे जमीन हिल गई थी। और सबसे पहली सोच जो मेरे दिमाग में आई थी वो यही थी कि ये सब मेरी वजह से हुआ है। अम्मी को दिल की तकलीफ काफी अरसे से थी, लेकिन उनकी हालत इतनी खराब कभी नहीं हुई थी कि उन्हें डॉक्टर के पास ले जाना पड़े। यकदम हर चीज से मेरी दिलचस्पी खत्म हो गई थी और पहली ही फ्लाइट से मैं शाम को लाहौर पहुंच गया और एयरपोर्ट से सीधा हॉस्पिटल गया। अम्मी अब आईसीयू से बाहर थी, लेकिन उनकी हालत बहुत अच्छी नहीं थी। तीनों ही मामू हॉस्पिटल में थे।
میں امی کے کمرے میں گیا تھا تو انہیں ڈرپ لگی ہوئی تھی اور وہ غنودگی کے عالم میں تھی۔ میں نے ان کا ہاتھ پکڑ لیا لیکن انہوں نے آنکھیں نہیں کھولی۔ وہ اسی طرح بے حس و حرکت رہی۔ پتہ نہیں میں کتنی دیر ان کا ہاتھ پکڑے اسی طرح بیٹھا رہا، اور پھر کوئی ڈاکٹر میرے پاس آیا تو اس نے مجھے کمرے سے باہر جانے کے لیے کہا اور میں ایک معمول کی طرح چل کر باہر آ گیا تھا۔ کیا ہوا آگے جانیں گے ہم آنے والی ایپیسوڈ میں۔ آج کی ایپیسوڈ کیسی لگی کمنٹ سیکشن میں مجھے ضرور بتائیے گا، اچھی لگی ہو تو لائک کرنا نہ بھولیے گا۔ ملتے ہیں اگلی ایپیسوڈ میں، اللہ حافظ۔